हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से हैं? दस्तगीर साहब क्या हाल है? ठीक है, खैरियत है? आपकी आपकी मेहरबानियां और अल्हम्दुलिल्लाह। दुआएं हैं। और सर माशा आपकी सेहत कैसी है? अब बेहतर है अल्हम्दुलिल्लाह। सर एक चीज अर्ज करनी थी आपसे कि बायो मतलब फिश फार्मिंग पर क्या कोई प्रोग्राम हो चुका है आपका? फिश फार्मिंग पे कुछ आप इस तरह करें ना। बेस्ट ये है, मैं आपको सजेस्ट ये करने लगा हूँ। जिस तरह आपने हनी बी पे उस दिन किया, सेरिकल्चर पे किया, आप उसमें जाएं प्ले लिस्ट में। मेरे प्ले लिस्ट में जब जाएंगे तो आपको फौरन पता चल जाएगा कि इस बंदे ने क्या क्या ऑलरेडी दिया हुआ है। अब आप मेरी यार सुन लेना अभी, या फिर मैं आपके लिए ये कम कर लेता हूँ। मैं एक दफ़ा अपना चैनल को खोलता हूँ और उसकी प्ले लिस्ट में जाता हूँ, और फिर आपको एक तो, अगर आप खुद कभी थोड़ी जहमत करें तो आप इसको खोल के ना, मेरे चैनल्स देखा है मैंने। दोनों को चैनल्स को ठीक है। जब खोलेंगे तो आपको इंशाल्लाह ताला आपको मिल जाएगा। एक मिनट में अभी खोल रहा हूँ चैनल को। तो प्ले लिस्ट में जब जाएंगे तो अगर ऊपर आप सर्च करेंगे प्ले लिस्ट की, पूरा आपको आ गई है सारी। देखें ना, अब फ्रूट्स के ऊपर 570 प्रोग्राम है, और गोट फार्मिंग बकरियां बकरे पे 1800 प्रोग्राम है। शीप फार्मिंग पे 1500 प्रोग्राम है, और इसी तरह ट्री प्लांटेशन पे 342 प्रोग्राम है, और ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर पे 413 है। इसी तरह ऑर्गेनिक फार्मिंग अलग है, 531 प्रोग्राम है। प्लांट न्यूट्रिएंट्स या पौधे खुराक खाद, इसके ऊपर 282 प्रोग्राम, 282। प्लांट डिजीजेज इंसेक्ट्स वगैरह पे 232 प्रोग्राम है। क्रॉप्स पे 1200 प्रोग्राम है। फील्ड क्रॉप्स पे 860 प्रोग्राम है। इसी तरह आप तो बहुत बहुत लीड हेल्दी हेल्दी लीड हेल्दी एक्टिव लाइफ, इस पे 82 प्रोग्राम है, और पोल्ट्री फार्मिंग पे 484 प्रोग्राम है। इसी तरह 28,000 प्रोग्राम है। एनिमल नहीं, 28 नहीं, 2,800 प्रोग्राम है एनिमल फीड पे, वंडा पे। डेयरी फार्मिंग पे 2,200 प्रोग्राम हैं। इसी तरह भैंसों के ऊपर डेयरी फार्मिंग भैंसें और बफलोज, इन पे 2,100 प्रोग्राम है। इसी तरह मेडिसिनल प्लांट्स पे 359 प्रोग्राम है। इसी तरह ज़ाफ़रान पे 110 प्रोग्राम है। बी कीपिंग पे जो आप कह रहे थे कि जी एक मतलूब है, वहां उस पे 82 प्रोग्राम है, 82। इसी तरह ऑयल सीड पे जो आप अक्सर कहते रहते थे तेलदार अजनास, वो 284 प्रोग्राम है। इसी तरह कबूतरों पे 134 प्रोग्राम है। सब्जियों पे 378 प्रोग्राम है। इसी तरह जानवर फरबा करने पे 1900 प्रोग्राम है। वाटर लॉगिंग सलिनिटी पे 57 प्रोग्राम है। और मेरे ऊपर भी 239 प्रोग्राम है, जो अबाउट अशरफ साहबजादा है। टनल फार्मिंग या ऑफ सीजन पे 93 प्रोग्राम्स हैं। 80 प्रोग्राम्स हैं पैरट्स पे, तोतों के ऊपर। ऑस्ट्रेलियन तोतों पे 63 हैं। कुत्तों पे जो पेट्स हैं, डॉग्स हैं, कैट्स हैं, बिल्लियां, ये 89 प्रोग्राम्स हैं। घोड़ों पे 114 प्रोग्राम्स हैं। तीतर बटेर डक्स पे 103 प्रोग्राम्स हैं। और इस तरह आपको चकोर पे 48 प्रोग्राम्स हैं। फिश फार्मिंग, माहीगीरी और मछलियां, इस पे 77 प्रोग्राम्स हैं।
اسی طرح بایو فرٹیلائزر پہ 152 پروگرامز ہیں. ایک عرض کروں گا سر، جی ایک عرض. ہاں جی یہ عرض کیا فش فارمنگ پر آپ کے بہت پروگرام ہیں. صرف میں نے یہ عرض کی تھی کہ بایو فلک پہ کوئی پروگرام ہے آپ کا کہ نہیں. دیکھ لو، میں آپ کا یہ میں ریکارڈ کر لیتا ہوں، اور 77 پروگرامز جو ہیں ان میں دیکھ لوں گا، اگر نہیں ہے تو میں کر دوں گا. تو پھر اس کا میں سوال ریکارڈ کروا دوں. ہاں کرا دیں، بسم اللہ کریں، ریکارڈ کرائیں. کرائیں نا جی، بسم اللہ کرائیں. ابھی تو ریکارڈنگ ہو رہی ہے، یہ آپ کے ساتھ جو میری باتیں ہوئی ہیں وہ ساری ریکارڈ ہو رہی ہیں. بایو فلک فش فارمنگ پاکستان میں شروع ہو چکی ہے. امپورٹڈ فش کون سی بہترین پاکستان میں پروفٹ دے گی جس کی فارمنگ کریں. دو ہے جس کا نام یہ ہے کیٹ فش ہے، ایک کیٹ، اور دوسری ہے TILATIA. جی ہاں تو اس کے علاوہ پاکستان میں جس فش کی مفید فارمنگ ہو سکتی ہے اس کے متعلق بھی شعور دیں. اور اس کا جو ٹینک ہے کس طرح کم خرچ میں تعمیر ہوگا سے لے کر اس کی فیس اور سیل تک مکمل تفصیلی پروگرام درکار ہے. دیکھیں میری جان، میرے جو ابھی تک ہیں وہ آپ خود اندازہ لگا لیں. ایک پہلا پروگرام ہے فش انٹیگریٹڈ سسٹم پروگرام ہے، ٹھیک ہے، یہ پنجاب میں. اور فش ڈالنے سے پہلے پونڈ کی تیاری، ایک علیحدہ. فش فارمنگ پروگرامز کا شارٹ انٹرو. فش فارمنگ ٹپس ہیں فش پونڈ کا یا فارم کے لیے. پھر اس کے بعد جو آپ کہہ رہے ہیں نا ٹلاپیا، اس کے لیے الگ ہے. اور اسی طرح کیٹ فش کے لیے الگ ہے. بہت سارے کیٹ فش پہ آپ کو مل جائیں گے، ٹھیک ہے نا. یہ بہت زیادہ پروگرامز ہیں، اور ابھی تو مجھے سامنے جو ایک نظر آ رہے ہیں وہ میں نے آپ کو دکھائے ہیں. جو میں جب پوری لسٹ دیکھوں گا اور بتا دوں گا آپ کو کیا ہے. اور اس میں الحمدللہ فش انٹیگریٹڈ والا کھلا ہوا ہے، تو اس میں بھی تھوڑے زیادہ نہیں ہے لوگوں نے دیکھے، وہ صرف 3428 بندوں نے دیکھا ہے یہ پروگرام. اور 2015 میں یہ ہوا تھا. لیکن اگر آپ کہیں گے تو میری جان میں حاضر ہوں، میں نئے سرے سے جو آپ کا حکم ہوگا میری سارا آنکھوں پہ میری جان. حکم نہیں، اصل میں یہ ہے کہ اس کی جو بایو فلک فش ہے اس میں کم جگہ پہ یہ بہت زیادہ پروفٹ دے سکتی ہے. انشاءاللہ وہ دیکھتا ہوں میری جان، میں دیکھتا ہوں. بلکہ بہت سارے اور بھی ٹاپکس ہیں ان کے علاوہ بھی، اور لوگ جو ہیں نا فش فارمنگ کرنا چاہ رہے ہیں. اور فش فارمنگ کے لیے مجھے جو لوگوں کا آتا ہے، ابھی وہ سنیک ہیڈ فش والا بھی آیا تھا، اس پہ بھی میں نے پروگرام کر دیا ہے. سنیک ہیڈ فش کس طرح وہ رکھی جاتی ہے، کیسے اس کی ریئرنگ کرنی ہے. تو یہ وہ بے شمار ہیں، اور آپ جناب دیکھتے جائیں، انشاءاللہ تعالی اللہ فضل کرے گا. ٹھیک ہے، ہاں جی میں اس کو سیو کر لیتا ہوں. اس پروگرام کا اختتام اس حدیث مبارک پر کر رہا ہوں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ عرفے کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یعنی عرفات سے واپس لوٹ رہے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیچھے سخت ڈانٹ مار اور اونٹوں کے بڑبڑانے کی آواز سنی. تو آپ نے اپنے کوڑے کے ساتھ ان کی طرف اشارہ کر کے فرمایا، اے لوگو سکون سے چلو، اس لیے کہ تیز رفتاری نیکی نہیں ہے. یہ میں بخاری سے کوٹ کر رہا ہوں. دعاؤں میں یاد رکھیں. فی امان اللہ. پاکستان، ہندوستان اور بنگلہ دیش سے کالز جمعہ کے سوا روزانہ صبح 11 سے دوپہر 1 بجے تک لی جائیں گی، اور یورپ اور بیرون ممالک سے کالز
شام 4 بجے سے 5 بجے تک لی جائیں گی۔ ان اوقات پر 03335121 879 پہ ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ سے رابطہ کریں۔ شکریہ۔